शादी के लिए पैसे दरकार, घर का नौकर बन गया अगवाकार, 1 करोड़ दो नहीं तो देगा बच्चे को मार। 10-15 साल पहले इनके पास मुलाजम रहा था, डकैती और ये अगवा का ड्रामा कि बच्चे को अगवा करूंगा पैसे मिलेंगे। हमने पहले बच्चे को सेफली वहाँ से निकाला और तावान की रकम उसे दे दी। 50 लाख रुपया में डील होगी वालिद की, तो उसमें हमने फिर इस मुलज़म को पकड़ा पहले, और पकड़ने के बाद अगले 10 या 15 मिनट में उससे तावान की रकम बरामद कर ली। जालिम दरिंदे ने कोई बात नहीं सुनी और इसने उसके सर पे गन रख के ये बाहर लेकर आया है और लोगों के दरमियान से तो ये आनन फानन ये गायब हो गया है। और उसने साथ ही 1 करोड़ तावान का मुतालबा किया कि मेरी मिसेज़ ने इसको कहा कि भाई आप कोई चीज़ कोई देख लो, जो आपने लेना है वो ले लो यहाँ से, तो लेकिन बच्चे को ना लेके जाओ। लेकिन इस जालिम दरिंदे ने कोई बात नहीं सुनी और इसने उसके सर पे गन रख के ये बाहर लेकर आया है और लोगों के दरमियान से लोग इसकी तरफ लपके हैं, लेकिन वो सारे लोग इसी वजह से कि ये बच्चा है, बच्चे के सर पे इसने गन रखी हुई है तो बच्चे को ना कोई नुकसान हो जाए। और मुझे पता है आपकी टाइमिंग का, आप किस टाइम जाते हैं, आप आते हैं। मैं काफ़ी दिनों से आपका मैं कर रहा था, आपका रूट भी चेक कर रहा था, और उसने साथ ही 1 करोड़ तावान का मुतालबा किया। 1 करोड़ रुपया? 1 करोड़ रुपया। और मैंने उसको ये कहा कि भाई ये तो बहुत करोड़ रुपया तावान बहुत ज़्यादा है, मैं इतना नहीं कर सकता। वो काफ़ी देर नेगोशिएशन उसके साथ होती रही और फिर वो 60 लाख पे आ गया। और फिर उसने कहा जी कि मैं कल जो है मैं रब्ता कर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम जुर्म बेनकाब के साथ मैं हूं कैसर खान। नाज़रीन, उकाड़ा में पेश आया एक ऐसा वाक़या जिसमें एक मासूम बच्चे को उसी के घर से अगवा कर लिया गया। बच्चे की उम्र तकरीबन 6 से 7 साल थी और 1 करोड़ रुपए का तावान मांगा गया। लेकिन डीपीओ उकाड़ा के अहकामात पर उकाड़ा पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, बच्चे को 24 घंटे के अंदर अंदर बाज़ाब कर लिया गया। लेकिन जो मुल्जिम है उसके बारे में काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आई हैं। वो ये था कि उस मुल्जिम को शादी के लिए पैसों की ज़रूरत थी और 1 करोड़ की भारी रकम वो सिर्फ शादी के लिए चाहता था। बहरहाल आज के प्रोग्राम जुर्म बेनकाब में हम इसी अगवाकार का जुल्म और जुर्म बेनकाब कर। एक पुराने नौकर ने घर में घुसकर असलहे के जोर पर बच्चे की दादी को पहले तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर 6 साला बच्चे को अगवा करके ले गया और बच्चे के वालिदैन से 1 करोड़ रुपए की बड़ी रकम की डिमांड कर दी और ये भी धमकी दी कि अगर उसे ये पैसे ना मिले तो वो मासूम बच्चे को मार डालेगा। आईजी पंजाब और डीपीओ उकाड़ा के अहकामात पर पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई की और बच्चे को सही सलामत बाज़ाब करा लिया। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस बंदे ने तावान की रकम भी इसके हाथ लग जाती है कि ये सिर्फ इसलिए कि पुलिस भी उसमें अपना उस तरह रोल प्ले नहीं कर रही होती कि खुदा न खास्ता बच्चे को कोई ऐसा मामला ना हो जाए कि जिससे बच्चे को कोई ज़रर पहुंचे। तो इन्होंने फिर 50 लाख रुपया घर वाले तावान भी अदा कर देते हैं। उसके बाद इसको CDR और दूसरे इसने अपनी जो सिम है इन्होंने पुलिस इसको पकड़ लेती है। इसका पता चला कि ये क्या पहले से जानता था इन लोगों को, क्या मामला था? ये इन लोगों को तकरीबन 10-15 साल पहले इनके पास मुलाजम रहा था, इनके घर में रहा था और इनको जानता था, इसलिए इसने इनकी घर डकैती की नीयत। और इसका ये दूसरी इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये शादी करना चाहता था, जिसके लिए इसको इतनी ज़्यादा अमाउंट की ज़रूरत थी और जिसको लड़की को चाहता था उसके साथ शादी करना चाह रहा था, इसलिए इसने ये डकैती और ये अगवा का ड्रामा कि बच्चे को अगवा करूँगा पैसे मिलेंगे और मैं अपनी शादी रचाऊँगा, जिसको ये चाह रहा था। बड़ी ये एक इंटरेस्टिंग बात बताइए जी हमारे जो नुमाइंदा हैं शहजाद साहब ने, कि वो शादी करना चाहता था, शादी भी करोड़ों में करना चाहता था, यानी कि 1 करोड़ तावान उसने मांगा और वो चाह रहा था कि ये सारे जो मामलात हैं इन्हीं पैसों से उसके सारे मामलात हल हो जाएं। तो जी हमारे साथ मौजूद हैं उस मासूम बच्चे के वालिद। बड़े खुशकिस्मत हैं ये, और अल्लाह ताला सबके बच्चों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और हर तरह और हर किसी के शर से अल्लाह ताला हम सबको और हम सब के जो औलाद हैं उन सबको बचाए। इनसे बात करते हैं। 1 करोड़ की डिमांड, 1 करोड़ रुपए की डिमांड की थी उस शख्स ने। बहरहाल डीपीओ उकाड़ा उनके अहकामात पर उकाड़ा पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, बच्चे को
بہت جلد بازیاب بھی کروا لیا اور ان کے پیسے بھی جو ہیں وہ ان کو ریٹرن کر دیے گئے ہیں. سب سے پہلے جی اللہ کا شکر ہے اور آپ کو مبارک کہ ماشاءاللہ بچہ آپ کا خیر و عافیت سے آپ کو جو ہے وہ گھر وہ واپس آ گیا. تو معاملہ تھا کیا, کون شخص تھا اور کس نیت سے وہ آیا تھا گھر؟ اس طرح ہے سر کہ میں میری فارمنگ کا کام ہے, تو میں گھر سے باہر تھا, تو یہ بندہ آیا ہے. اس نے یہ کوئی 4:30 بجے, شام کے 4:30 بجے کا ٹائم ہے, تو اس نے دیوار پھلانگی ہے اور دیوار پھلانگ کے گھر کے اندر آیا ہے. اور ہمارا جاتا خیال ہے کہ ایک بندہ اس کی بیک پہ وہ باہر بھی تھا, اور یہ اس نے دیوار پھلانگ کے اندر آ گیا. تو اس ٹائم میری والدہ وہ آرام کر رہی تھی, مسز وہ اپنے کام میں کوئی اپنا کپڑوں کا کچھ کام کر رہی تھیں, بچے ٹی وی پہ کارٹون دیکھ رہے تھے. تو یہ بڑی اس نے احتیاط سے چھپ چھپا کے یہ اندر پہنچا ہے. تو اندر اس نے سارے گھر کا جائزہ لیا ہے, اور اس نے کچھ اپنا الماریوں کو کھولا ہے, اور اس کے کوئی ہلکے سے شور سے کوئی میری والدہ اٹھی ہیں, تو ان کو شک پڑا ہے کہ کوئی سٹور میں کوئی آدمی ہے. تو وہ لیکن ان کا ذہن یہی تھا کہ کوئی بچے ہیں, وہ اندر کوئی کچھ الماریاں وغیرہ کھول رہے ہیں. تو وہ گئی ہیں اندر, اور اندر جا کے اس کی لائٹ چلائی ہے. تو جیسے ہی انہوں نے لائٹ آن کی ہے, تو اس بندے نے کوئی ان سے مزید آگے بات نہیں کی, اور اس نے وہ جو پسٹل کا بیک ہے وہ ان کے سر میں مارنا شروع کر دیے ہیں. آپ کی والدہ کو؟ ہاں, میری والدہ کی جی. اور کافی اس نے زور سے اور بڑی گہری چوٹ اس میں آئی ہے. تو مطلب بظاہر تو یہ لگتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نئی زندگی دی ہے. تو اس کے بعد والدہ نے شور کیا ہے, اور وہ پھر ایک اس دوران بھائی بھی اٹھ گیا ہے. بھائی بھی اس نے بھی آگے سے اس کو پکڑا ہے, لیکن اس کے پاس پسٹل تھا. اس نے کہا میں فائر کر دوں گا, آپ لوگ سائڈ پہ ہو جائیں. تو اس دوران والدہ نے اپنا شور کیا, جس سے کچھ لوگ بھی باہر اکٹھے ہو گئے. تو اس کو اب یہ تھا کہ باہر بھی لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں. تو اس نے فوراً میرے جو چھوٹا بچہ ہے جس کا نام زاویان فیصل ہے, اس نے اس کو اٹھایا ہے اور اس کی کن پٹی پہ گن رکھی ہے. پھر وہ ہمارے جو بھی جاننے والے ہیں ان کے نمبروں پہ بھی کالیں آئیں. تو پھر ایک ٹائم پہ وہ پھر میرے نمبر پہ بھی وہ بات ہوئی اس کے ساتھ, اور اس نے کہا جی کہ میں وہی بندہ ہوں جس نے آپ کا بچہ اغوا کیا ہے, اور مجھے پتہ ہے آپ کی ٹائمنگ کا, آپ کس ٹائم جاتے ہیں آپ آتے ہیں. میں کافی دنوں سے آپ کا میں کر رہا تھا, آپ کا روٹ بھی چیک کر رہا تھا. اور اس نے ساتھ ہی 1 کروڑ تاوان کا مطالبہ کیا. 1 کروڑ روپیہ؟ 1 کروڑ روپیہ. اور میں نے اس کو یہ کہا کہ بھئی یہ تو بہت کروڑ روپیہ تاوان بہت زیادہ ہے, میں اتنا نہیں کر سکتا. وہ کافی دیر نیگوسیشن اس کے ساتھ ہوتی رہی, اور پھر وہ 60 لاکھ پہ آ گیا. اور پھر اس نے کہا جی کہ میں کل جو ہے میں رابطہ کروں. یہ اس نے ایک کرائے پہ مکان لے رکھا تھا, جہاں پہ مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا ملزم کا جو ارشد نامی ملزم ہے, اس کا اوکاڑا سٹی میں کوئی اور دوست نہیں تھا, کوئی اس کے تعلق واسطے والا نہیں تھا. ماں ان کی فوت ہوئی ہے اور باپ ان کو چھوڑ چکا ہے, اور یہ تقریباً 7 سال ہو گئے گھر نہیں گیا کبھی. یہ اکیلا رہتا ہے اور اکیلا ہی اپنی زندگی بسر کرتا ہے. وہاں اکیلے ایک مکان میں سدرا کا فوڈ ٹاؤن میں اس نے بچے کو اوکاڑا سٹی میں رکھا ہوا. اچھا, وہاں پہ اس کو رکھا ہوا تھا. اور کتنے اماؤنٹ اس نے مانگی تھی تاوان کے لیے؟ اس نے تاوان کی 1 کروڑ روپیہ 1 کروڑ مانگا تھا. ٹھیک ہے. تو کیا اس نے کیا کہا تھا, خدا نہ خاص اگر بندوبست نہ کر پائے پیسوں کا, تو کیا بچوں کے ساتھ کیا کرے گا؟ بچے کو پھر مار دے گا, اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دی. اور ہمیں بھی یہ
بعد میں اب ہمیں یہ یقین تھا کہ جس طرح کا اس بندے کا طرز رہائش ہے، جس طرح کا اس کا کوئی دوست یار نہیں، کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، تو اس نے واقعی کوئی بھی انتہائی قدم اٹھانے سے گریز نہیں کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ چوری ڈکیتی کرنے کے علاوہ کیا کوئی اور کام بھی کرتا تھا؟ کو پتہ لگا کیا کرتا تھا یہ؟ بس یہ ایک پیزا شاپ پہ کام بھی کرتا تھا ساتھ، جو اچھا، مجرم تھا، پیزا شاپ پہ کام کرتا تھا جی۔ اور ساتھ اس نے یہ واردات بھی کی؟ یہ واردات اس کی پوری فیملی میں پہلے بھی 2 لڑکے جو ہیں، ایک اس کا بھائی کافی کرمنل ریکارڈ ہولڈر ہے، اس پہ 22 مقدمے اور ہمارے تھانے کا وہ PO بھی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اس کا دوسرا بھائی وہ بھی کرمنل ریکارڈ ہولڈر ہے، اور پیسوں کی لسٹ اور اس حوث میں آ کے اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ پیرنٹس کو تو بچہ چاہیے تھا، اور وہ اس بات پہ بار بار انسسٹ کر رہے تھے کہ ہمیں رقم دینے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے، ہم یہ کر کے دے سکتے ہیں، لیکن ہم بحیثیت پولیس اور ایک منظم ادارہ ہوتے اپنی اسے انسلٹ بھی فیل کر رہے تھے کہ ہم اس کو ہر صورت میں ٹریس آؤٹ کریں گے بندے کو۔ خیر، ہم نے پہلے بچے کو سیفلی وہاں سے نکالا اور تاوان کی رقم اسے دے دی۔ 50 لاکھ روپیہ میں ڈیل ہوگی، ٹھیک ہے، والد کی۔ ہم نے 50 لاکھ روپیہ اسے دیا، اور دینے کے بعد بچہ بحفاظت ریکور کیا جہاں پہ اس نے کہا تھا، تاکہ پیسے اس کا والد دینے گیا تھا یا آپ کا ہی کوئی بندہ گیا تھا؟ پیسے اس کا والد دینے گیا تھا۔ ٹھیک۔ ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی زیرو قسم کا بھی اس میں رسک رہ جائے، کیونکہ یہ بہت زیادہ مسائل اور ایک انسان کی جان کا معاملہ ظاہر ہے، ہے۔ بچے ہاں جی، بچے بڑھ کے